हेलो एंड वेलकम टू 5 स्टार टीवी। मैं हूं जुल्फ़िकार बुखारी और आज हम बात करेंगे इज़राइल की, जहां पे बहुत बड़ी जंग स्टार्ट हो गई हुई है। इज़राइल के फ़ौजियों ने, उनकी एजेंसीज ने, उनके जो भी आर्म्स लोग हैं, उनकी फ़ौज है, सब जो है वो फ़लस्तीनियों को मारने के लिए लगे हुए हैं। और हमास की तरफ से रॉकेट्स फेंके गए हैं, उनकी तरफ से पता नहीं 100 के हिसाब से जो है वो हमले हुए हैं और हंगामा हुआ और मौतें हो रही हैं और बहुत कुछ हो रहा है। इस पे बात करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब। मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया शाह साहब। ये जो मौजूदा कॉन्फ्लिक्ट है, जिसकी इब्तिदा जो है ये जुमातुल विदा से हुई, मस्जिद अक्सा से हुई, जब मुसलमान जुमातुल विदा मनाने के लिए इकट्ठे हुए और उन्होंने मुजाहरा किया और उन मुजाहरीन पर इसराइल की पुलिस ने तशद्दुद किया और यहाँ से मुजाहरे फूट पड़े। फिर उसके बाद जो है ये इवन अब तो वॉर टाइप चीज़ है, यानी कि उसी तरह आ रहा हूँ। जी जी। फिर उसके बाद ये मुजाहरे फैलते फैलते जो है ये उस पर गजा की पट्टी में जो हमास का स्पेशल ब्रिगेड है, उसने इसराइल के 200 ठिकानों पर रॉकेट फायर किए। उसके जवाब में पीर वाले दिन इसराइल ने 130 फजाई हमले किए, जिसमें दर्जनों फलस्तीनी जो हैं वो शहीद हुए, उसमें बच्चे भी शामिल हैं और उनके बहुत सारे अहम ठिकाने जो हैं उनको इसराइली फजाइया ने तबाह कर दिया। अब ये क्वेश्चन ये बनता है कि इजराइल ग्रेटर इजराइल बन जाता है, इसका क्या मकसद है? व्हाट दे वांट टू अचीव? ग्रेटर वर्ल्ड गवर्नमेंट का क्याम, यानी ग्रेटर इसराइल का क्याम बुनियादी तौर पे आलमी हुकूमत का क्याम है, जिसकी चाबी जो है वो यहूदियों के हाथ में होगी। और ये बात जेरूसलम जो है वो फैसले करेगा, दुनिया जेरूसलम फैसले करेगा। अब देखें, इस बात की जो इब्तिदा है 1876 में एक यहूदी जर्नलिस्ट था, थिंक टैंक था, थियोडोर हडसन, उसने सहूनी तहरीक की बुनियाद रखी थी और उसने ये अजीम इसराइल के क़याम का मंसूबा बनाया। ग्रेटर इसराइल की तामीर का उसने सोचा और फिर उसने सोचा कि पूरी दुनिया में जो यहूदी फैले हुए हैं उनको इकट्ठा करके एक ऐसे मुल्क में लाया जाए और वो मुल्क वो होगा जो हजरत दाऊद ने जिस जगह पर ये मुल्क तामीर किया था, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो रियासत कायम की थी, उसकी वो जो अमली शक्ल है वो 1948 में रियासत इसराइल के क़याम की सूरत में सामने आई और वो रियासत इसराइल उन्हीं बुनियादों पर कायम हुई जिन बुनियादों पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने रियासत इसराइल कायम की थी। लेकिन इसके अलावा अब ये इम्पैक्ट क्या होगा? इर्द गिर्द के दायरे मुसलमान हैं, लड़ने के काबिल नहीं है, असला नहीं है, मैन पावर नहीं है, वेल नहीं है, सबसे बड़ी बात है। और ये बस होने देंगे और इजराइल ग्रेटर इजराइल बन जाएगा और वर्ल्ड एक हुकूमत बन जाएगी, और ये क्या होने वाला है? लेकिन शाह साहब, आप जो लफ्ज़ यूज़ कर रहे हैं ना, बन जाएगा, मैं थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करना चाहता हूँ। बन चुका है, आलमी हुकूमत कायम हो चुकी है और दुनिया का जो फैसला साजी का मरकज़ है वो वाशिंगटन से शिफ्ट होके तल अवीव और अब वो यरूशलेम में जाने की तैयारी कर रहा है। और देखिए, आलमी हुकूमत का क़याम जो है ये यहूदियों का, ज़ायनिस्ट्स का, सियोनियों का सोचा समझा मंसूबा है और उन्होंने उसकी अब एक मैनिफेस्टेशन भी कर दी है। वो मैनिफेस्टेशन क्या है? ये पिछले साल जो कोविड के नाम पर पूरी दुनिया का निज़ाम चोक कर दिया गया था, ये उसी दिमाग का काम है जिसको हम सियोनी दिमाग और जिसको हम वर्ल्ड गवर्नमेंट कहते हैं। ये उसके जरिए ऐसा मुमकिन तो ये ऐसा लग रहा है कि जैसे पुराने तरीके से जो गवर्नमेंट होती थी, जो गवर्न करने के तरीके होते हैं, वो चेंज हो जाएगा फॉरएवर। देखिए, एक नया तरीका आ जाएगा। अब फौजों के जरिए कब्जा नहीं होगा, अब दिमाग के जरिए, आईटी के जरिए। देखिए, आपने एक खौफ से पूरी दुनिया में पूरी जो 7 अरब लोगों को एकदम से एक सिचुएशन में डाल 6 अरब आबादी जो है वो जॉब हो गई, उन सबको क्या घरों में चले जाओ, सारे घरों में आ गए। दुनिया का कारोबार पहिया चलना बंद हो गया, जमीनी रास्ते, फजाई रास्ते, समुद्री रास्ते चौक हो गए और हर बंदा 6 अरब पॉपुलेशन जो है दुनिया की वो घरों में महसूल हो गई। ये कैसे मुमकिन हुआ? कोई दिमाग है ना इसके पीछे। वो दिमाग कौन सा है? सियोनी दिमाग है।
اس کے پیچھے کون چل رہا ہے؟ تو یہ کر کے کیا اچیو کر لیں گے؟ ہاں، وہ پوری دنیا پر زائن کی حکومت، صہیون کی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں، جس کا مرکز جو ہے وہ کیا ہوگا؟ یروشلم۔ اور ان کا آخری جو حصہ ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر تیسری مرتبہ تیسرا ٹیمپل بنایا جائے۔ کون سا ٹیمپل؟ تیسرا ٹیمپل، جس کا خیال حضرت داؤد نے، اللہ نے دیا حضرت داؤد کو وہ خیال، نقشہ اس عبادت گاہ کا حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے دیا، جس کی تعمیر پہلی جو ہے حضرت سلیمان نے کی، دوبارہ بنے گا نہ تیسری مرتبہ، دو مرتبہ یہ تباہ ہوا۔ اور تباہ کنہوں نے کیا؟ پہلے دفعہ تباہ جو ہے اس کو بیلشازر نے کیا، نبوکدنصر نے کیا، پھر اس کو رومیوں نے تباہ کیا۔ اور یہ 2,500 سال مذہبی لوگ تھے، یہ مطلب کرسچن تھے؟ وہ جو تھے بیلشازر وغیرہ وہ مطلب گریکس تھے، پھر رومن آئے، اور یہ بنیادی طور پہ عیسائی تھے۔ یہ دوسری دفعہ جو تباہ ہوا تو وہ 2,500 سال سے وہ گرا ہوا تھا۔ تو عظیم اسرائیل کے قیام میں اب وہ آخری حصہ ہے کہ وہ تھرڈ ٹیمپل جو ہے وہ تعمیر کیا جائے گا، اسی نقشے پر جو نقشہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کو دیا تھا، اسی نقشے پر حضرت سلیمان نے وہ ہیکل تعمیر کیا تھا، اسی نقشے پر ہیکل کو تعمیر کریں گے۔ اور جگہ کیا ہے؟ ہماری جو بیت المقدس، ہمارا جو قبلہ تعمیر ہے جس جگہ پر، وہ کہتے ہیں کہ اسی جگہ پر ہم نے ہیکل تعمیر کرنا ہے، مسجد اقصی کا، یعنی کہ یہ جس طرح بابری مسجد والا سین ہی ہے، ہم نے کیا کر لیا؟ بابری مسجد جی، کیونکہ ہمارا مندر تھا۔ اسی طرح یہودی یہ کہتے ہیں کہ جدھر یہ ہمارا گنبد الصخرہ ہے، بیت المقدس قائم ہے، یہ جگہ جو ہے وہاں پر بنیاد ہے ہمارے ٹیمپل کی، ہم یہ گرائیں گے اور اس کی جگہ پر ہم ہیکل تعمیر کریں گے، تھرڈ ٹیمپل۔ تو اب ایک سال بعد آج سے، کیونکہ یہ سٹارٹ ہو رہا ہے، مجھے تو یہ کافی لگ رہا ہے کہ یہ چلتا ہی رہے گا، تو ایک سال بعد ہم کس دور میں ہوں گے، کیا کر رہے ہوں گے؟ دیکھیں شاہ صاحب، اب میری فیلنگ یہ ہے کہ اب سٹیٹس کو نہیں رہے گا، کیونکہ اب بنیادی طور پہ یہودی اور صہیونی تحریک اس مقام پر آ چکی ہے کہ وہ بائی ہک اور بائی کروک اپنی چیز، اپنا ہٹ درمی وہ پوری دنیا کو ڈکٹیٹ کرا سکتی ہے۔ عربوں کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، عالمی ادارے جو ہیں ان کو بھی وہ ڈکٹیٹ کرا سکتی ہے۔ آپ کو میں چھوٹی سی ایک بات بتاتا ہوں کہ دنیا نے فلسطینیوں کے لیے ایک چھوٹا سا علاقہ دیا کہ یہاں پر آپ اپنی حکومت قائم کر لیں، جس کو پیلسٹائنین اتھارٹی کہتے ہیں۔ وہ علاقہ دو حصوں پر مشتمل ہے، ایک غزہ کی پٹی ہے اور دوسرا مغربی کنارہ ہے جی۔ ان دونوں علاقوں کو ملا کر وہ فلسطینی اتھارٹی قائم ہوتی ہے۔ یہودیوں نے کیا کیا ہے کہ اس کو دو گروپوں میں تقسیم کروا دیا، ایک حصے پر حماس کی حکومت قائم ہو گئی، دوسرے حصے پر پی ایل او کی محمود عباس کی صورت میں۔ اب یہ دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں۔ اسرائیل جو ہے وہ محمود عباس کی جو مغربی کنارے پر قائم ہے اتھارٹی، اس کو مکمل طور پہ سپورٹ کرتی ہے، اور وہ اسرائیل کے خلاف نہیں بولتے، کوئی حملہ نہیں کرتے، کوئی کچھ نہیں کرتے۔ اسرائیل بھی ان کو مدد کرتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے، جبکہ جو فلسطینیوں کے حق کے لیے لڑنے والے ہیں حماس کے لوگ، ان کو وہ مار رہے ہیں۔ اب یہ جو فضائی حملے ہو رہے ہیں یہ غزہ کی پٹی میں ہو رہے ہیں، فلسطینی جو غزہ کی پٹی میں رہتے ہیں حماس ان کو مارا جا رہا ہے۔ یعنی یہ فلسطینیوں کا بازو شمشیر زن ہے، یعنی اسرائیل کو اگر اسرائیل کے راستے میں کوئی فلسطینیوں کا گروہ مزاحمت کر سکتا ہے تو وہ یہ حماس کے لوگ ہیں، ان کو مار مار کے فلسطینی فنا کر رہے ہیں۔ اور حیرانگی کی بات یہ ہے عرب بھی ان کو مارتے رہے ہیں، فلسطین یہ جو، لیکن کوئی ریئیکشن نہیں آیا، کوئی ریئیکشن نہیں، کیونکہ وہ بیچارے تھوڑی تعداد میں ہیں۔ لیکن مطلب ظاہر ہے کافی ارد گرد کے ملک ہیں، گلف کو بھی خطرہ ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ سعودی عرب جو ہے، مصر جو ہے، وہ بھی حماس کے لوگوں کو مارنے والوں کی حمایت کرتا ہے۔ جنرل سیسی جو مصر کا ہے اس کو آنکھوں پہ کون بٹھاتا ہے؟ یہ گلف کے کنٹریز بناتے ہیں، اور وہ کون ہے جو مارتا ہے فلسطینیوں کو، حماس کو؟ تو مسلمانوں کے اندر بھی تقسیم در تقسیم ہے،
اور اس کا نتیجہ کیا ہے کہ اسرائیل کی جو صہیونی تحریک ہے وہ دن بدن مضبوط نہیں ہو رہی، غالب آ چکی ہے، اور وہ اپنے فیصلے جو ہے وہ پوری دنیا کو ڈکٹیٹ کرا رہی ہے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ اب تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر کے راستے میں کوئی رکاوٹ مجھے نظر نہیں آ رہی، نہ فلسطینی، نہ عرب، نہ مسلمان، اور نہ دنیا کا کوئی ادارہ۔ یہودی صہیونیت کے تحت اپنا سفر جو ہے وہ کامیابی سے مکمل کرنے کے قریب ہے، اور اب آپ دیکھیں گے کہ میرے منہ میں خاک، میرے منہ میں خاک، میرے منہ میں خاک، کہ وہ اقصی کے اندر تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر شروع کر دیں۔ جی ناظرین، تھرڈ ٹیمپل کی جو تعمیر ہے اس کو اب کوئی نہیں روک سکتا، وہ بنائیں گے، اور یہ مسجد اقصی کو مسمار کر کے بنائیں گے، اس ایریا میں بنائیں گے۔ یہ ڈیولپمنٹ ہوتی رہیں گی تو ہم آپ کے ساتھ رہیں گے، آپ کے لیے اور ویڈیو بناتے رہیں گے۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔